دشت میں بے زبان کو گود میں لے کر شیر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. سلگتے دشت میں ایک بے زبان کو گود میں لے کر سلگتے دشت میں ایک بے زبان کو گود میں لے کر یہ کہہ دو بلبل کے سامنے ہرگز نہیں آنا یہ شعر خاص طور سے بلند فرمائے بطور خاص یہ کہہ دو بلبل کے سامنے ہرگز نہیں آنا یہ کہہ دو ملا کے سامنے ہرگز نہیں آنا اٹھاتا ہو جنازہ جیسے کوئی خاک مقتل سے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. اٹھاتا ہو جنازہ جیسے کوئی خاک مقتل سے اٹھاتا ہو جنازہ جیسے کوئی خاک مقتل سے قدم عابد کے ایسے کھینچ کے زنجیر لاتے میں ان کو کس طرح مانوں مسلمان قتل شہ پر جو
میں ان کو کس طرح مانوں مسلمان قتل شہ پر جو میں ان کو کس طرح مانوں مسلمان قتل شہ پر جو نہ جس اپنی زباں پر نعرہ تکبیر لاتے ہیں اٹھا کر کعبے کے گراہ تکبیر لاتے ہیں اٹھا کر کعبے کے گراہ آخری شعر ملے گا فرمائے بطور خاص نہ جانے کس نے راہب روز آتے ہیں در شہ پر بلائے گا فرمائے بطور خاص نہ جانے کتنے راہب روز آتے ہیں در شہ پر نہ جانے کتنے راہب روز آتے ہیں در شہ پر یہ عشق غم نہیں ہے آنکھوں میں اے درد ہلوئی مختم لے گا فرمائے بطور خاص یہ عشق غم نہیں ہے آنکھوں میں اے درد ہلوئی یہ عشق غم نہیں ہے آنکھوں میں اے درد ہلوئی یہ عشق غم نہیں ہے آنکھوں میں اے درد ہلوئی ہم اپنی آصف رضوی صاحب